صلی علی نبینا صلی علی محمد کھلا ہے سبھی کے لیے باب رحمت کھلا ہے سبھی کے لیے باب رحمت وہاں کوئی رتبے میں ادنا نہ عالی مرادوں سے دامن نہیں کوئی خالی مرادوں سے دامن نہیں کوئی خالی قطارے لگائے کھڑے ہیں سوالی مرادوں سے دامن نہیں کوئی خالی قطارے لگائے کھڑے ہیں سوالی میں پہلے دل کی حالت تڑپ جانے والی میں پہلے پہل جب مدینے گیا تھا تو تھی دل کی حالت تڑپ جانے والی وہ دربار سچ مچ میرے سامنے تھا وہ دربار سچ مچ میرے سامنے تھا ابھی جس کا خیالی میں ایک ہاتھ سے دل سنبھالے ہوئے تھا تو تھی دوسرے ہاتھ میں ان کی جالی ہاتھ سے دل سنبھالے ہوئے تھا تو تھی دوسرے ہاتھ میں ان کی جالی دعا کے لیے ہاتھ اٹھتے تو کہ اٹھتے تو کیسے نہ یہ ہاتھ خالی نہ وہ ہاتھ خالی ماشاءاللہ سبحان اللہ